ہو جائے گا پھر ایک نیا مقدمہ درج ہو جائے اس کا خدشہ ہے آپ کو سر گنڈا پور والے سوال پہ کیا کہیں گے سر گنڈا پور والے سوال مقدمات پہ اب ہمیں کوئی خدشات نہیں رہتے راستہ دو بڑھ جاؤ گے یار تو چھوڑا نا سب پورے کھینچ جاؤ اس میں پیدل نکل پڑے ہیں پارلیمنٹ ہاؤس کی جانب جہاں پر